यीशु में आप सबको सलाम। और मैं खुदा का खादिम पास्टर मून आपकी खिदमत में आज एक दफ़ा फिर नेशनल न्यूज़ चैनल की तरफ से कलाम की खिदमत के लिए हाजिर हुआ हूँ। और मेरा छोटा सा तारफ, मैं पास्टर मून गिल ईसा नगर से गॉस्पल फैमिली चर्च से मकामी पासबान हूँ और ये खुदावंद का शुक्र गुजार हूँ मैं एक दफ़ा फिर नेशनल न्यूज़ चैनल का कि यहाँ पर हम आ करके खुदावंद के कलाम की खिदमत कर सकें, मनादी कर सकें और आप सब आज के कलाम के उसिला से बरकत पा सकें। और इसी के साथ साथ मैं जनाब पास्टर बाबर इमैनुअल साहब का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे यहाँ पर मदऊ किया ताकि हम कलाम की बातों को सीख सकें और जान सकें और अपनी बरकत को हासिल कर सकें। सो अजीजो, हम अपनी तवज्जो खुदावंद के कलाम की तरफ मरकूज करते हैं। सो आज हम जो सीखने वाले हैं, जिस बात पे हम गौर करेंगे, कुछ देर के लिए जानेंगे, वो है यशवा की किताब में से हम सीखेंगे। और आज हमारा जो मजमून है, टॉपिक है कि खुदा अपने लोगों के साथ साथ रहता है, यानी खुदा अपने लोगों के साथ है या रहता है या साथ था। सो मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम में से मेरे साथ आज सुबह अपनी हर रहनुमाई के लिए हम देखेंगे यशवा की किताब पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। एक ही आयत हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे और खुदावंद के कलाम में कुछ यूं लिखा है, तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। मैं न तुझसे दस्तबरदार हूंगा और ना तुझे छोड़ूंगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना आज हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। हम खुदावंद के कलाम में जो आज अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए हवाला पढ़ा है वो यशवा की किताब में से हमने देखा है कि खुदा यशवा से मुखातिब है और खुदा यशवा से ये कहता है कि जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। अजीजों, आज हम गौर करेंगे कि खुदावंद ने यशवा से ये बात क्यों कही, क्या हुआ, क्या माजरा हुआ कि खुदा ने यशवा से कहा कि मैं तेरे साथ हूं। तो हम जब इसका बगौर मुताला करें, इसकी बैकग्राउंड में जाएं, तो इसराइल की एक लंबी चौड़ी कहानी, एक जिक्र, एक वाकया मिलता है कि किस तरह से जनाब मूसा ने जब बनी इसराइल कौम को मिस्र की गुलामी से निकाला तो किस तरह से ये सारा कुछ हुआ। और फिर खुदावंद का बंदा मूसा खुदावंद में सो गया, उसकी वफात हुई और फिर खुदा ने मूसा को चुना और किस तरह से चुना। आए हम इससे पहले कि हम यशवा के बारे में गौर करें, हम बनी इसराइल के बारे में थोड़ी देर जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि इसका जो सारा जिक्र है, इसका खुलासा है, इसका जो यशवा की सारी कहानी जुड़ी है वो इसराइल कौम के साथ जुड़ी हमें नजर आती है। तो इसराइल कौम के बारे में आप सब लोग बखूबी जानते हैं, लेकिन मैं खुदा का खादिम होते हुए एक फर्ज समझता हूं कि मैं भी ये इसराइल के बारे में थोड़ी देर के लिए आपसे गुफ्तगू करूं, आपको बताऊं, फिर हम अगले हिस्से में दाखिल होंगे। तो बनी इसराइल जो कौम है ये मिस्र की गुलामी में गालबन 430 साल की गुलामी वहां पे इन्होंने काटी और खुदा ने अपने बंदा मूसा को खड़ा किया, बुलाया कि वो मेरी कौम को, बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से आजाद करा के उस वादा की सरजमीन यानी मुल्क कनान पर उन्हें मुल्क कनान में उन्हें पहुंचाए। तो अजीजों, जब खुदावंद का बंदा मूसा इसराइल को वहां से निकाल करके लेके आता है तो जब हम बगौर मुताला करते हैं इन 5 किताबों का तो हमें यहाँ पर नजर आता है कि बनी इसराइल जो कौम है खुदा की बेशक लाडली और खुदा की प्यारी, खुदा की महबूबा
بھی बाइबल मुकद्दस में हमें नजर आती है, लेकिन खुदावंद से वो कई दफा एक सरकश कौम की तरह भी नजर आती है, और वो खुदा पर बुड़बड़ाती नजर आती है, और वो शिकायत खुदावंद पर करती नजर आती है। तो जब वो बियाबान में थे, जंगल का सफर था, और खुदा ने उन्हें एक सजा के तौर पर 40 दिन के लिए जो है वो सजा का हुक्म सुनाया। तो 40 दिन, एक दिन एक साल के साल में बदल गया, और खुदा ने 40 साल उसे बियाबान में से गुजारा। यानी कहने का मकसद है, खुदावंद ने 40 साल की सजा, 40 साल की जो पनिशमेंट उन्हें दी, उन्हीं के ही कामों की बदौलत दी। और जब हम गौर करते हैं तो वो मूसा के साथ बुड़बड़ाते, कभी तो वो मिस्र की उन हांडियों को, उन खानों को याद करते, और कभी वो शिकायत करते हैं पानी के हवाले से, कभी खाने के हवाले से, कभी रहने के हवाले से। और जब हम देखते हैं कि बहरे कुलज़म उन्होंने पार करना था, तो फिर भी उन्होंने मूसा से क्या की? शिकायत की कि क्या तू यहाँ पर हमें इस समुंदर में मरने के लिए ले आया है? इससे बेहतर था कि हम मिस्र में मरते। तो इन सारी बातों को जब खुदा सुनता है, खुदा देखता है, और खुदा नजर करता है, खुदा को इस चीज पे गुस्सा आता है, खुदा नाराजगी का इजहार करता है, और खुदा ने कहा कि मैं इस कौम को इस बियाबान में ही हलाक कर दूंगा। खुदा ने कहा कि ये मुल्क कनान को नहीं देखने पाएंगे, वहां पर नहीं पहुंचेंगे, क्योंकि ये मुझ पर तवक्कल नहीं करते, ये मुझ पे भरोसा नहीं करते। हालांकि आप सब जानते हैं कि जब बनी इस्राएल कौम बियाबान में थी, खुदा के बड़े बड़े कामों को उन्होंने देखा। ऐसे देखा कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि समुंदर दो हिस्से हो गया, और खुदा ने इसराइलियों के लिए समुंदर दो हिस्से कर दिया, और इसके बावजूद भी वो खुदा पर बुड़बड़ाते थे, खुदा पर भरोसा नहीं करते थे। और ना सिर्फ खुदा ही उनसे नाराज होता या परेशान था, बल्कि मूसा भी कई दफा उनसे उकता जाता। तो वो खुदा के हुजूर में जाता कि मैं क्या इस कौम का करूं, इन्होंने सारा कुछ देखा है, लेकिन इसके बावजूद भी ये तुझ पर भरोसा नहीं करते, ये सरकशी करते हैं, तुझ पर एतकाद नहीं करते, ईमान नहीं लेके आते। लेकिन मेरे अजीजों, इन सारी बातों के बावजूद भी खुदा ने मूसा से कहा कि मैंने तुझे इन पर लीडर मुकर्रर किया है, और तू इन्हें मुल्क कनान में लेकर जाएगा। और वो खुदा का एक वफादार जो लीडर, खादम गुजरा। इस सारे मरहले में जब हम देखते हैं यशवा मूसा की क़ियादत में आता है, तो गालबन उसकी उम्र 58 ईयर्स का वो था जब मूसा के साथ वो मुल्क मिस्र से निकला। और पहली जंग जब यशवा ने लड़ी, वो अमालिकियों के साथ, गैर कौम के साथ लड़ी, और उसने फतह हासिल की। और तब से यशवा खुदा की नजर में मकबूल नजर हुआ, और मूसा की तवज्जो यशवा पर मरकूज हुई, और वो एक जंगजू मर्द साबित हुआ, और खुदा ने उसे चुना। और यहां पर लिखा है कि फिर वो मूसा के साथ साथ रहा, और साथ साथ सारा सफर उसने तय किया। और मेरे अजीजों, वो मूसा की मुकम्मल तौर पर क़ियादत में आ गया, और ये सारा कुछ खुदा के जो आयन थे, खुदा के जो हुक्म थे, जो खुदा मूसा से बात करता था, हर बात को उसने जाना, पूरी शरीयत को जाना, कायदे कानून को जाना। यानी कि मूसा की सारी जो खुदा से बातचीत या कानून था, जो शरीयत थी, हर एक चीज से यशवा वाकिफ हो चुका था। और यशवा और कालिब दो लोगों का जिक्र मिलता है। तो मेरे अजीजों, जब हम देखते हैं बनी इसराइल एक तरफ कौम है जो खुदा का कभी इकरार करती है, कभी इनकार करती है, कभी खुदा पर भरोसा करती है, कभी इनकार करती है। तो इन सारे माजरों से खुदा तंग था, मूसा तंग था, और इस सारी सिचुएशन को यशवा जो है वो जानता था, वो देखता था कि ये कौम कैसी है, ये किस तरह से खुदा के साथ चलती है। और ये वो जानता था कि इन्हीं के ही कामों की वजह से खुदा ने इनकी सजा को बढ़ा दिया। यहां तक खुदा ने कह दिया कि इनमें से कोई शख्स
وعدہ کی سرزمین پر نہیں جائے گا، کیونکہ یہ مجھ پر بھروسہ نہیں کرتے۔ سو میرے عزیزو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب وہ بیابان میں سے گزرتے گئے تو خدا کے بندہ کا موسیٰ کا وقت خداوند میں وفات کا قریب آ گیا، اور لکھا ہے کہ خداوند کے بندہ موسیٰ نے وفات پائی۔ خداوند کی مرضی کے وسیلہ سے اس نے اپنی عمر کے پورا ہو جانے کے بعد خداوند میں جب وہ سو گیا تو ایک بڑی قوم پیچھے نظر آ رہی ہے خدا کو۔ لکھا ہے کہ غالباً 6 لاکھ کے قریب عورتیں اور بچے نکال کے مردوں کا جو تعداد وہ 6 لاکھ کے قریب تھی، یعنی 6 لاکھ ایک بڑی تعداد نظر آتی ہے، اور 6 لاکھ تعداد کے اندر 6 لاکھ لوگ ہی خدا پر بھروسہ نہیں رکھتے اور خدا پر اس طرح ٹرسٹ نہیں کر رہے جس طرح خدا توقع کرتا ہے، کیونکہ خدا نے ان کے اوپر بڑے معجزات کیے۔ بیابانوں میں جب انہوں نے موسیٰ سے شکایت کی کہ ہمیں پیاس لگی ہے، تو خدا خود ایک چٹان کی صورت میں زمین پر اترا اور انہوں نے وہاں سے پانی پیا۔ انہوں نے کھانے کی شکایت موسیٰ سے کی تو خداوند نے سمندر سے جو بٹیرے ان کے لیے مہیا کی، خداوند نے آسمان اپنا کھول دیا اور آسمان سے من برسا، یعنی کہ یہ سارا کچھ انہوں نے خدا نے اسرائیلیوں کے ساتھ کیا، یعنی خدا کا ہاتھ ان کے اوپر برابر تھا۔ خدا نے کبھی انہیں تنہا نہیں چھوڑا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ سرکش کرتے ہیں، وہ سرکشی کرتے ہیں، وہ خدا سے منکر ہو جاتے ہیں اور وہ بھروسہ اس طرح سے نہیں کرتے۔ اور اس ساری سچویشن سے جب یشوع واقف تھا تو خدا نے یشوع کو بلایا۔ اتنی بڑی قوم میں سے خدا صرف یشوع کو چنتا ہے اور بلاتا ہے۔ اسے نظر آتا ہے کہ اب اگر کوئی موسیٰ کے بعد مجھے کوئی بندہ نظر آیا ہے تو وہ یشوع ہے، اور یشوع کو خدا نے کہا کہ جب ہم 5ویں آیت میں غور کرتے ہیں، تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا۔ یعنی کہ میرے عزیزو، خدا اس کے ساتھ ایک پرومس کرتا ہے، وعدہ کرتا ہے، اور اسے کہتا ہے کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی میں تیرے ساتھ رہوں گا۔ میں موسیٰ کے بارے میں اتنا زیادہ آپ سے شیئر نہیں کروں گا، آپ سب جانتے ہیں کہ کس طرح سے موسیٰ جب مصر میں گیا تو خدا نے اپنے زور کے ساتھ، خدا نے اس کے ساتھ ہونے کا ثبوت دیا، اور وہ ایک بڑے لشکر کے ساتھ وہاں سے نکلا اور خداوند اس کے ساتھ تھا۔ اور خدا یشوع سے کہتا ہے کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا۔ لیکن عزیزو، میں نے جب بغور اس پر مطالعہ کیا ہے تو خدا آگے اگلی آیات میں اسے کہتا ہے کہ حوصلہ رکھ اور مضبوط ہو جا۔ اور جب حوصلے کی بات آتی ہے، مضبوط کی بات آتی ہے، اور خدا 5ویں آیت میں کہتا ہے میں تجھے دستبردار نہ ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا، تو میرے عزیزو یہاں پہ میری اپنی ایک آبزرویشن ہے کہ یہاں پر شاید یشوع گھبرایا ہو، کیونکہ یہ قوم جو ہے یہ ایک بڑی قوم تھی اور نافرمان قوم تھی، اور خدا پر اس طرح سے بھروسہ نہیں کرتی تھی، اور یہ اس طرح یہ تو موسیٰ کے ساتھ جو ہے بڑبڑاتے تھے، اسے کہتے تھے۔ تو یہ یشوع ساری سچویشن کو دیکھتا ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یشوع گھبرا گیا ہوگا، کیونکہ یہ بڑی قوم تھی، اور خدا نے اسے کہا کہ تو ان باتوں کی فکر نہ کر۔ اگر موسیٰ انہیں وہاں سے لے آیا ہے اور میں اس کے ساتھ تھا، اور آج اگر میرا بندہ موسیٰ نہیں ہے تو میں اسی کی طرح تیرے ساتھ بھی ہوں۔ تو نہ گھبرا، تو حوصلہ رکھ اور مضبوط ہو جا، اور میں تیرے ساتھ ہوں۔ تو اس قوم کو جو ہے وعدہ کی سرزمین یعنی ملک کنعان میں لے کر جا، میں تیرے ساتھ ہوں۔ سو میرے عزیزو، جب خدا اس سے یہ سارے وعدہ کرتا ہے اور اسے کہتا کہ حوصلہ رکھ، مضبوط ہو جا، تو اس کے بعد آگے خدا اسے ایک خاص بات بھی کرتا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ دن اور رات تجھے اسی کا دھیان ہو، یعنی کہ تو میرے کلام کو، میرے آئین کو، میری شریعت کو فوکس رکھنا
اور اس پر دھیان کرنا، غور کرنا، اور جس طرح اس کا قانون ہے، جس طرح یہ لا ہے، اس کو تو اپنی زندگی میں عملی جامہ پہنانا، اور میں تیرے ساتھ ہوں۔ یعنی کہ خدا اسے اپنے کلام کی طرف متوجہ کرتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ یہ کتاب کو دن اور رات تو پڑھنا، اور تب ہی تجھے اقبال بندی کی راہ نصیب ہوگی۔ یعنی کہ یہاں پر خدا یشوع سے کہہ رہا ہے کہ میرے کلام پر، میرے آئین پر غور کرنا اور اسے اپنی عملی زندگی میں لے لینا، اور جیسے ہی تو چلے گا میں تیرے ساتھ ساتھ چلوں گا۔ عزیزو، یہاں پر اگر ہم غور کریں تو خدا نے یشوع کے ساتھ وعدے کیے اور اس وعدہ کو پورا بھی کیا، اور جب یشوع آگے بڑھتا ہے یردن کی سرزمین پہ تو خدا کے کہے کے مطابق، خدا کے جیسا خدا نے کہا کہ خادموں کو آگے بھیج، اس نے بھیجا، اور جیسے موسیٰ نے کلزم 2 حصے خدا نے اس کے وسیلہ سے کیا، یہاں پہ خدا نے اس کے ساتھ ہونے کا ثبوت دیا، اور یردن 2 حصے میں تبدیل ہو گیا، بیچ میں سے راستہ بن گیا۔ جب خادموں نے عہد کا صندوق اٹھائے ہوئے اس یردن کے اندر گئے، جب خادموں کے پاؤں اس پانی کے ساتھ ٹکرائے تو پانی اپنی جگہ پہ کھڑا نہ رہ سکا، بلکہ وہ 2 حصوں میں تبدیل ہو گیا، اور خدا نے اپنی بات کو ثابت کیا۔ جس طرح وہ موسیٰ کے ساتھ تھا اسی طرح یشوع کے بھی ساتھ تھا۔ لیکن قوم کا حال برا ہے، قوم اس طرح خدا کے ساتھ فیلوشپ میں نہیں ہے، خدا پر بھروسہ نہیں کرتی، اور خدا نے پھر خدا کو غصہ آیا اور خدا نے کہا کہ میں 20 سال کی عمر سے جتنے لوگ تھے سب کو مار دوں گا، سب کو مٹا دوں گا۔ اور میرے عزیزو، جب غور کریں، مطالعہ کریں بائبل مقدس کا، تو یشوع اور کالب ہی نظر آتے ہیں ملک کنعان میں جاتے ہوئے۔ میرے عزیزو، آج غور کرنے کی بات ہے کہ آج اس وقت خدا نے یشوع سے یہ بات کی، لیکن آج یشوع آپ اور میں ہیں۔ آج یشوع کلیسیا کے خادم ہیں۔ خدا ان خادموں سے کہتا ہے کہ میں جیسے یشوع کے ساتھ تھا آج تمہارے بھی ساتھ ہوں۔ کئی دفعہ ہمیں حالات کچھ اچھے آگے نظر نہیں آ رہے ہوتے، کئی دفعہ جیسے یشوع پریشان تھا اور خدا نے اسے کہا حوصلہ رکھ، یعنی کہ وہ پریشان ہوا ہوگا۔ اور آج ہم بھی جب کلیسیا پر غور کرتے ہیں، جب کلیسیا پر نگاہ کرتے ہیں، تو کلیسیا کے کوئی تاثرات ہمیں اس طرح سے منفید نظر نہیں آتے، مفید نظر نہیں آتے کہ جس پہ ہم ٹرسٹ کر سکے۔ ہم بارہا دفعہ کلام کرتے ہیں، بارہا دفعہ خدا کے خادم یہ کہہ چکے ہیں کہ گناہوں سے توبہ کرو، خداوند یسوع مسیح کو قبول کرو، نئی زندگی پاؤ۔ لیکن آج بھی جب ہم غور کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ لوگ ہمیں گناہ میں نظر آتے ہیں، گناہ میں گرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس قدر کلام کا پھیل جانا، اس قدر میڈیا کے ذریعے سینہ بسینہ خداوند کا کلام بہت پھیل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آج بھی لوگ خداوند کے معجزات کو دیکھتے ہوئے، خداوند کے کلام کو سنتے ہوئے آج تک ابھی اپنی زندگیاں بدل نہیں سکے، یا وہ خدا کو اپنی زندگی میں اس طرح لے نہیں سکے۔ میں ایک چھوٹی سی آپ سے بات کروں گا، اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے خداوند کے کلام میں۔ کسی گاؤں میں مجھے خداوند کا کلام منادی کرنے کی خدا نے ٹائم دیا، میں وہاں پر گیا تو ایک بزرگ کے لیے دعا کرنی تھی، وہ بیمار تھے۔ تو ایک دم سے جب میں نے اس کے لیے دعا شروع کی، خدا کے روح نے مجھے گائیڈ کیا کہ اس سے پوچھا جائے کہ اس نے توبہ کی ہے۔ جب میں نے اس بزرگ سے بات کی کہ میں نے کہا کہ آپ نے خداوند کو قبول کیا ہے، خداوند آپ نے نجات پائی ہے، آپ توبہ یافتہ ہیں، تو میرے عزیزو اس بزرگ نے میرے سے یہ آگے آنسر کیا، جواب دیا کہ وہ پنجابی میں کہ اسی کیڑے کو بندے مارے نے، نہ کسی نے وادی نہ کاٹی، ہمیں توبہ کی شاید ضرورت نہیں ہے۔ عزیزو میرے بات سنیں، خداوند کا کلام جب ہم پڑھتے ہیں، جب ہم غور کرتے ہیں، تو کلام مقدس میں لکھا ہے جو مرد اور عورت کے ملاپ سے پیدا ہوتا ہے وہ گناہ میں پیدا ہوتا ہے۔ داؤد نبی یہ کہتا ہے کہ منو وچ گناہ دے جمیا میری مائی۔ جتنے لوگ جسمانی طور پر مرد اور عورت کے ارادہ سے پیدا ہوتے ہیں وہ گناہ میں ہوتے ہیں، اور وہ ضرور ہے کہ وہ توبہ کریں، وہ ضرور ہے کہ خداوند یسوع مسیح میں نئے سرے سے پیدا ہوں، بپتسمہ لیں اور خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔
سو میرے عزیزو، آج ہمیں کلام پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور خداوند پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح خدا نے کہا کہ میں موسیٰ کے ساتھ تھا، یشوع کے ساتھ تھا، اور آج عزیزو وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کے اوپر ہے۔ آپ اپنی زندگی پر غور کریں، آپ اپنے ارد و گرد پر غور کریں، خدا آپ کے ساتھ ہے۔ خدا نے آپ کو اچھی صحت دی ہے، خدا نے تندرستی دی ہے، خدا آپ کے ساتھ ہے۔ خدا نے آپ کو توانائی دی ہے، خدا نے آج تک آپ کو زندہ رکھا ہے۔ خدا مطلب یہ ہے کہ خدا آپ کے ساتھ ہے۔ خدا نے آپ کو جسمانی طور پر کمپلیٹ کیا ہے، اس کا یہ مطلب ہے خدا آپ کے ساتھ ہے۔ اگر آپ دنیا داری میں دوسرے لوگوں کی طرف دیکھیں، وہ گناہ میں گرے ہیں، وہ کئی دفعہ ان کے باڈی کے کچھ پارٹس نہیں، ایک آنکھ کسی کی نہیں ہے، کسی کا بازو نہیں ہے، کئی مشکلات میں لوگ زندگی گزار رہے ہیں، لیکن آپ اور میں خوش قسمت ہیں کہ خدا نے ہمیں اپنے ہاتھ کے سائے تلے رکھا ہے، اور اس کا یہ ثبوت ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ خدا ہمیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ ہمیں ہمیشہ صرف خدا کے کلام پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح اس نے یشوع سے کہا کہ تجھے شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، دن اور رات تجھے اسی کا دھیان ہو۔ ہمیں آج اگر غور کرنے کی ضرورت ہے تو وہ خدا کا کلام ہے، وہ خدا کی آواز ہے، اور وہ خدا کی یہ بائبل مقدس خدا کا زندہ کلام ہے جس پہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ہمیں یہ پتہ ہماری زندگی میں چل جائے گا کہ واقعی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ عزیزو، کئی دفعہ ہم مایوس ہو جاتے ہیں، کئی دفعہ ہم گھبرا جاتے ہیں، کئی ایسی مشکل میں مصیبت میں پڑ جاتے ہیں، تو شاید ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ شاید ہمیں خدا نے چھوڑ دیا ہے، خدا ہم سے دور ہے۔ نو، ایسے نہیں ہے۔ خدا ہر وقت آپ کو اور مجھے تکتا ہے۔ لکھا ہے کہ ایمانداروں کی صورت اس نے اپنی ہتھیلی پر کھود رکھی ہے، اور وہ ہر وقت انہیں تکتا رہتا ہے۔ نئے عہد نامے میں لکھا ہے کہ پل بھر کی مصیبت از حد بھاری فضل کا سبب بنتی ہے۔ عزیزو، جب آپ پہ مصیبت آتی ہے، جب آپ گھبرا جاتے ہیں، جب آپ اکیلے ہوتے ہیں، تو یاد رکھیں، اسے اپنے ساتھ محسوس کریں۔ وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کے اندر ہے، اور اس مصیبت کے بعد ایک بڑی خوشی آنے والی ہے، ایک بہت بڑی برکت کا دروازہ کھلنے والا ہے۔ اور عزیزو، یہ نہ صرف میسیج کلیسیا کے لیے ہے، یہ خادموں کے لیے بھی ہے کہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ جب آپ کی کلیسیا، آپ کے لوگ اس طرح سے خدا پر بھروسہ نہیں کرتے، تو عزیزو، آپ کو دن اور رات ان پر محنت کرنی ہے، اور ان کو کلام سنانا ہے، اور ان کی کوشش کریں کہ ان کی نوبت توبہ تک پہنچے۔ عزیزو، یہ منادی ہے، اور یہ خدا کا کلام ہے، اور خدا کہتا ہے کہ اگر تو یہ کرے گا تو میں تیرے ساتھ ہوں۔ ان سب کو بچانا ہم سب خادموں کی یہ ایک ذمہ داری ہے، اور یہ خدا کی یہ بلیسنگ ہے، خدا کا دیا ہوا ایک یہ ہتھیار ہے، خدا نے ہمارے اوپر ایک ذمہ داری رکھی ہے کہ ہمیں کلیسیا کی غلہ بانی کرنی ہے، ہم نے کلیسیا کو بچانا ہے، اور کلیسیا کو یہ خدا کا کلام سنانا ہے، تاکہ جب کلیسیا اس کلام کو جان جائے گی، وہ خدا پر ایمان لائے گی، اور وہ ان کی زندگیاں بچ جائیں گی، اور وہ توبہ کریں گے، اور وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ یشوع عزیزو ان کو ملک کنعان میں لے کر گیا، اور بنی اسرائیل کو، لیکن یاد رکھیں آج ملک کنعان آسمان کی بادشاہی ہے۔ یشوع اسے ملک کنعان میں لے کے گیا، لیکن آپ نے لوگوں کو آسمان کی بادشاہی میں لے کے جانا ہے۔ یہ ایک بڑی ذمہ داری ہے خادموں کی، یہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ ہم نے خدا کے وعدہ کو، خدا نے جو ہمارے ساتھ کیا کہ میں تمہارے ساتھ ساتھ رہوں گا، میں تجھے دستبردار تجھ سے نہ ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا، حوصلہ رکھ اور مضبوط ہو جا۔ ہمیں بڑے حوصلے کے ساتھ، تحمل کے ساتھ، صبر کے ساتھ خدا ان کا کام کرنا ہے۔ حالات کو غور نہیں کرنا، کلیسیا کو نہیں دیکھنا، لوگوں کو نہیں دیکھنا کہ وہ آپ نہیں سنتے۔ آپ نے خدا کے کلام کا پرچار کرتے رہنا ہے، اور لوگوں کو خدا ان کے کلام کی طرف متوجہ کرتے رہنا ہے۔ عزیزو،
जितने लोग अब के बाद मुझे इस मीडिया के जरिए, इस चैनल के जरिए, नेशनल न्यूज के जरिए सुने, ये आज आपके लिए कलाम है और आपको खुदा कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुझसे दस्तबरदार ना होऊंगा और ना तुम्हें छोड़ूंगा। जिस जगह तेरे पांव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। परेशान ना हो, हालात को फोकस ना करें। अगर देखना है तो इस शरीयत की किताब को देखें, खुदा के कलाम को देखें जो आज हमारे सामने है, हमारे हाथों में है, और हमें इस पर गौर करने की जरूरत है। फिर ही इकबाल बंदी की राह है, फिर ही हम उस आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं जब हम कलाम पर बेस करेंगे, कलाम को बुनियाद बनाएंगे और कलाम पर खड़े हो जाएंगे और खुदा हमारे साथ होगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको बरकत दे। आए अपनी आंखों को बंद करें और मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द नेम ऑफ लॉर्ड। यहोवा पाक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं आज इस कीमती वक्त के लिए, इस बाबरकत वक्त के लिए कि खुदा बाप तू हमारे दरमियान है और खुदाबंद तूने अपने जलाल के लिए मुझे इस्तेमाल किया है। और आज हमने तेरे कलाम में से सीखा है कि तू हमारे साथ है और तू दस्तबरदार नहीं होता, तू हमेशा हमारे साथ रहता है। इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ खुदावंद, हम जब तेरे कलाम में पढ़ते हैं कि तू इब्राहिम के साथ रहा, ऐ खुदावंद तू इसहाक के साथ रहा, तू यकूब के साथ रहा, और खुदावंद तू मूसा के साथ रहा, तू दाऊद के साथ रहा, तू खुदावंद एलिया के साथ, तू अलीशा के साथ, तू सुलेमान के साथ, और अपने बंदा मूसा के साथ और यशवा के साथ। और आज हमारा ईमान है कि तू हमारे भी साथ है। तू अपने कलाम को पूरा करता है। तू इंसान नहीं कि झूठ बोले, तू आजमजाद नहीं कि अपना इरादा बदल ले। आए खुदावंद, तूने अपने कलाम में कहा है मैं तुम्हारे साथ हूं, और आज हमने आए खुदावंद तेरे कलाम में से सीख लिया है कि तू हमारे साथ है और तू हमारी फिक्र करता है। और मेरा ईमान है खुदावंद ये जो कलाम शेयर किया गया है ये लोगों की राह नजात का वसीला बने और खुदावंद लोग है खुदावंद आसमान की बादशाही में जाने वाले बन सके। लोग तुझ पर भरोसा करें, तुझ पर ईमान ले आए और नजात पाए और खुदावंद आसमान की बादशाही में दाखिल हो। और खुदावंद सारे आए खुदावंद प्लेटफॉर्म के लिए मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। नेशनल न्यूज के लिए, पास्टर बाबर इमैनुअल के लिए खुदावंद तेरी हज़ूरी में शुक्रगुजारी करता हूं खुदावंद के जो जरिया बने तेरे कलाम को फैलाने का, तेरे कलाम को आए खुदावंद दूसरों तक पहुंचाने का जरिया बने। इस सारे चैनल पर खुदावंद तेरी बरकत चाहता हूं। मैं तेरा खादिम होते हुए खुदावंद इनकी सारी जरूरियात को तेरे हजूर में रखता हूं। आए खुदावंद देख तेरे लोग तेरे कलाम को आगे तक पहुंचाने का, फैलाने का वसीला बनते हैं। तो खुदावंद इनके साथ साथ रहना और अपने हाथ को इनकी तरफ बढ़ाए रखना। और खुदावंद ये इसी तरह तेरे कलाम की मुरादी करते रहे और रूहों को जीतने का वसीला बने और खुदावंद जिंदगियों को बचाकर आसमान की बादशाही में दाखिल करने का वसीला बनते रहे। जितने लोग खुदावंद मुझे सुन रहे हैं इन सब के लिए भी तेरी बरकत चाहता हूं। इनकी दिली मुरादें पूरी कर और जो ईमान ला चुके हैं या जो ईमान लाए यीशु के नाम में बाप तूने कबूल करना और खुदावंद उन्हें आसमान की बादशाही में दाखिल करना और उनके नाम किताबे हयात में लिख देना ताकि खुदावंद आसमान की बादशाही में दाखिल होने वाले बन सके। मैं तेरा शुक्र करता हूं खुदावंद इस तेरी ब्लेसिंग के लिए, इस बरकत के लिए और इस जलाल के लिए खुदावंद यहां पर उतरा हुआ है। इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूं और ये दुआ तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के वसीला से मांग लेता हूं। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे।